ناظرین، رابطہ پروگرام کے ساتھ آپ کا میزبان پرویز میر، راجہ اقبال مکپون اور کیمرامین پریس موسیٰ اسیر حاضر خدمت تھے۔ آج ہم کشروڈ میں موجود ہیں اور آج عمران ہوٹل کے بالکل احاطے میں ہیں۔ ناظرین، یہاں پر ایک تاثر پایا جاتا ہے کہ ہوٹلوں میں جو ہے بجلی کا زیادہ ہوتا ہے، اور ہم یہاں پر دیکھ بھی رہے ہیں کہ دن کے ٹائم ہی عمران ہوٹل کے ان جو لائٹیں ہیں وہ آن ہیں۔ اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو ادھر یہاں پر آپ کو نظر آئیں گی، پرس مساثر دکھانا چاہے تو اگر ہم ان لائٹوں کو جو ہے دن کے ٹائم جو ہے وہ نہ جلائیں تو یقیناً جو ہے بجلی جو ہے وہ بچت ہو سکتی ہے۔ ہم عوامی آگاہی کا پروگرام شروع کیے ہوئے ہیں تاکہ عوام میں یہ شعور بیدار ہو کہ وہ فالتو بتیاں، جو نمائش کی بتیاں ہیں، جو لائٹس ہیں، ان کو آف کر کے موسم سرما میں جو ہے زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ بجلی جو ہے وہ بچائے، تاکہ لوڈ شیڈنگ کا جو ہے وہ خاتمہ ہو اور گلگت شہر جو ہے وہ روشن رہے۔ ہمارے ساتھ راجہ اقبال صاحب موجود ہیں، کل بھی اور پرسوں بھی ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ان سے ہم پوچھنے چاہیں گے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو غفلت اور لاپرواہی جو عوام برت رہی ہے، اس سے اس کا خمیازہ جو ہے وہ رہائشی لوگوں کو بھگتنا پڑتا ہے، کیونکہ رات کو جب لائٹس نہیں ہوتی ہیں تو اس کے متبادل جو ہے وہ جو ہے مختلف پاورز کا استعمال کیا جاتا ہے، جس سے بجٹ پہ کافی اثر ہوتے ہیں۔ تو اس مہم کو کامیاب بنانے کے لیے اور عوام کو جو ہے زیادہ سے زیادہ جو ہے لائٹس بند کرنے کے لیے آپ کیا کہیں گے؟ جی پرویز صاحب، اس مہم کو کامیاب بنانے کے لیے آپ کے ساتھ ہم گھروں میں جا رہے ہیں، دکانداروں میں جا رہے ہیں۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم عمران ہوٹل میں انرجی سیور تو ہے لیکن جلا دن کے ٹائم جلا ہوا ہے، تو عوام کے اویئرنیس کی ضرورت ہے۔ تو یہ قومی فریضہ ہے، فالتو لائٹ کو بند کرنا چاہے، اور اس مشن میں ہم نکلا ہوا ہے آپ کے سامنے یہ۔ جی بالکل ناظرین، آئیے چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ عمران ہوٹل کے باقی کمروں میں اور کس قسم کے انتظامات ہیں، اور یہاں پر جو منجر صاحب ہیں وہ کس صورتحال سے، اور ان کے لائٹس کیوں جلے ہوئے ہیں، یہ کیا وجہ ہے، ان سے ہم پوچھتے ہیں۔ آئیے ناظرین ہمارے ساتھ آ جائیں۔ ساتھ ہم چلتے ہیں عمران ہوٹل کے کمروں کو دیکھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہاں پر انہوں نے کیا انتظامات کیے ہوئے ہیں۔ جی السلام علیکم، کیا نام ہے سر آپ کا؟ ظاہر نام ہے سر۔ ظاہر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ منیجر ہیں اس ہوٹل کے۔ آئیے ہم ہمیں ذرا کمرے ذرا چیک کرائیں۔ ناظرین، ہم اس وقت جا رہے ہیں، عمران ہوٹل میں داخل ہو چکے ہیں اور اس کے کمرے یہاں پر چیک کریں گے، اور ہم آپ کو دکھائیں گے کہ یہاں پر جو ہے کمروں کے اندر جو ہے وہ کیا سسٹم ہے، اور یہاں پر یہ اویئر ہے کہ نہیں کہ انرجی کو کس طرح سیو کرنا ہے۔ جی ناظرین، یہاں ایک کمرہ انہوں نے کھولا ہوا ہے، ہم اسے دیکھتے ہیں، اور یہاں پر آپ دیکھ لیں کہ دن کے ٹائم بھی جو ہے وہ پنکھا چل رہا ہے اور انرجی سیور لگایا ہوا ہے۔ سردی کا موسم ہے اور یہاں پر پنکھا انہوں نے آن کیا ہوا ہے۔ پریس مساثر اگر اندر آنا چاہے تو باتھ روم بھی ہم یہاں پر دیکھیں گے کہ یہاں پر گیزر اور راڈ کا استعمال ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے۔ اور ناظرین، یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ نہ یہاں پر گیزر ہے اور نہ یہاں پر جو لائٹس موجود ہیں۔ تو ہم پوچھنے چاہیں گے، جی ہم یہاں پر دیکھ رہے ہیں، آپ بھی میرے خیال میں یہاں پر ذمہ دار، کیا نام ہے آپ کا؟ محمد یعقوب۔ محمد یعقوب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ یہاں پر آپ دیکھ، دن کو بھی جو ہے نمائشی لائٹیں آپ نے آن کیا ہوا ہے، کیا وجہ ہے یہ؟ کیا وجہ ہے، آپ نے کیوں آن کیا؟ آپ نے کیوں آن کیا ہوا ویسے؟ دل کو کیا مسئلہ ہے، لائٹ آن کیوں کیا ہوا؟ آن نہیں رہا سر، یہ کدھر ہے؟ باہر پوری لائٹیں آن ہیں۔ نہیں نہیں، آپ ہیں نا، ابھی ہم نے دیکھ کے، ابھی آپ چلے میرے ساتھ، آپ کو دکھا لیتا ہوں۔ آجے ابھی آن ہوا، آجے ایسا چلے۔
جیسا کہ آپ جب ہم انٹری لی تھی تو آپ نے دیکھ لیا کہ یہاں پر جو ہے نمائشیں لائٹیں آن تھی، لیکن اب جو ہے انہوں نے لائٹیں بند کر لی ہیں. کیا آپ کو پتہ نہیں ہے کہ سردیاں آنے کے بعد جو ہے وہ بجلی کی پیداوار میں کمی ہوتی ہے، اور ہم جو ہے کس طرح جو ہے وہ ان کو کم کر کے لوڈ شیڈنگ کو کم کر سکتے ہیں؟ کیا یہ آپ کو پتہ نہیں تھا؟ پتہ ہے آپ کو؟ اتنے ہنس کیوں رہے ہیں، مسکرا کیوں رہے ہیں آپ؟ کیا شنامہ جائے کی روک بینو انی لائٹ کیا انت پتو سو تس سرو تو اپ تو نا ان کو نان سر پاٹ کے تنگے کان پار پاٹ کے پار سے ان تھو نا زوال تان پچھے ان تھو. اچھا او لیکن بے ضرورت اس تو کی ان اصل تو کی یعنی لوڈ شیڈنگ کم تھو کے کرتے بجلی بچت تھو کے کرتے سو جگ تھا سو ہوٹل اتنی بڑی ہوٹل لگیا رہا سو جگ تھا بنچرو نا برنڈن چلا اور کمروں میں جا ہیٹر گیزر تو نہیں چاہیے نہیں وہ سسٹم نہیں ہے. آپ کیا کہیں گے اس کے بارے میں کہ آپ یہاں پر گاہک کو کیا بتاتے ہیں کہ باہر جاتے ہوئے لائٹس آف کر کے جائیں؟ کیا آپ بتاتے ہیں ان کو؟ ہاں ان کو بتاتے ہیں، ان کو لائٹ ٹی وی پانی سب کچھ بند کرو کہتے ہیں. بہت اچھی بات ہے ناظرین، یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں ہم عمران ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے ہیں، یہ دو ذمہ دار ہیں اس ہوٹل کے، اور یقیناً جو ہے ہوٹلوں میں اگر اس طرح اویئر کرتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ لوڈ شیڈنگ کو جو ہے کم کرنے کے لیے جو ہے اس قسم کے اقدامات اٹھائے جاتے ہیں، تو یقیناً اس سال جو ہے وہ ہم موسم سرما میں لوڈ شیڈنگ کو شکست دیں گے اور گلگت شہر کو روشن رکھیں گے. میں راجہ اقبال مقبول سے گزارش کروں گا کہ وہ ہنی سارا ٹی وی کی طرف سے خوبصورت سا گفٹ منجر صاحب کو پیش کریں. بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کو، بڑی نوازش. آئیے ناظرین آگے چلتے اور دیکھتے ہیں کہ باقی دوست کیا سوچ رہے ہیں. جی ناظرین، ہمارے ساتھ عدنان صاحب موجود ہیں جو اس علاقے کے سپوت ہیں اور معاشرے کے اندر ان کا بہت عمل دخل موجود ہے. ہر سال یہ لوگوں کو بھی اویئر کرتے ہیں، اور اس سال جو ہنی سارا ٹی وی مہم شروع کیا ہوا ہے کہ بجلی کو ہم کس طرح بچائیں، کیونکہ ہم اگر بجلی بچاتے ہیں تو لوڈ شیڈنگ کم ہوگی، اور ہمارا مشن ہے کہ اس سال ہم گلگت کو روشنی کا شہر بنا کر دم لیں گے اور لوڈ شیڈنگ کو قریب بھی آنے نہیں دیں گے. تو اس سلسلے میں عدنان صاحب آپ ہمیں کیا کہیں گے کہ لوڈ شیڈنگ کو کم کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنے چاہیے؟ بہت زبردست آپ نے کہ سسٹم کو لے کے چلے ہو، تو بجلی سب کی ضرورت ہے، اپنی ضرورت کے مطابق کے استعمال کرنا چاہیے. گیزر شیزر لگاتے ہیں، ہیٹر لگاتے ہیں، تو آلریڈی سردیوں میں بجلی کا فقدان ہوتا ہے، تو سب سے گزارش ہے کہ بس ضرورت کے مطابق بجلی استعمال کرے. بالکل، ہیٹر اور گیزر وغیرہ جو ہے وہ بالکل 6 بجے سے 10 بجے تک جو ہے بالکل استعمال نہ کریں، کیونکہ یہ لوڈ ٹائم ہوتا ہے اور لوگوں کو جو ہے اس وقت بجلی کی اشد ضرورت ہوتی ہے، تو 100% لوگ جو ہے لائٹس استعمال کرتے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے اس وقت باری برقی آلات کا استعمال اگر آپ کم کریں گے تو یقیناً گلگت شہر کو جو ہم نے خواب دیکھا ہے روشنی کا شہر بنانے کا، اس کو وہ شرمندہ تعبیر ہو سکتا ہے. میں راجہ اقبال مقبول سے گزارش کروں گا کہ وہ عدنان صاحب کو ہنی سارا ٹی وی کی طرف سے خوبصورت سا گفٹ پیش کرے تاکہ ان کو یاد رہے کہ انہوں نے ہمارے ساتھ کچھ بات چیت کیا تھا. بہت بہت شکریہ عدنان صاحب، انشاءاللہ پھر ملتے ہیں. آئیے ناظرین آگے چلتے ہیں. کیا حال سر، آپ خیریت کے ساتھ ہیں؟ الحمدللہ. کیا نام ہے سر آپ کا؟ شیر غازی. شیر غازی صاحب، ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہے، کیا کام کرتے تھے سر آپ؟ ہم پہلے بجلی میں کام کرتے تھے، سپروائزر تھا پہلے، ابھی ریٹائر ہو گیا. اور اتفاق سے ناظرین آج ہمارا پروگرام بھی جو ہے وہ برقی رو پر ہے کہ ہم کس طرح بجلی بچت کریں کہ گلگت شہر کو لوڈ شیڈنگ سے بچا سکتے ہیں، کیونکہ آپ کا پورا جو پوری لائف ہے وہ اسی سروس میں گئی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں، آپ نے اپنی سروس کے دوران کیا دیکھا کہ لوگ جو ہے محکمہ برقیات سے تعاون کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں؟ اگر کریں گے تو کیا یہ لوڈ شیڈنگ کم ہو سکتی ہے؟ یہ کیسا کریں گے، یہ ہر بات یہ ہے نا، لوکل لوگ نہیں ہے، لوکل ہوتا تو کپریشن کر لیتے، تو کوئی کدھر کا ہے کوئی کدھر کا ہے، تو وہ ان کا اپنا مرضی ہے. لیکن کیا ہم وہ کوآپریشن کریں تو وہ کر سکتے ہیں؟ کوآپریشن کیا تو کر سکتے ہیں، کیوں نہیں کر سکتے؟ کم ہو سکتی ہے اتنی پیداوار میں کہ جو ہمارے پاس پیداوار موجود ہے اس میں ہم اگر قناعت سے کام لے لیں اور اپنے ضرورت کے کوآپریشن کرتے تو کم ہو سکتی ہے، لوڈ شیڈنگ نہیں ہو سکتی. کوآپریشن کی بات کر رہے ہیں، بلب چھوٹے لگائے، ہیٹر نے لگائے، گیزر نے لگائے، تو پھر کوآپریشن ہو گیا، ہو سکتی ہے نا، لوڈ کم ہوتا ہے.
تو کیا آپ کیونکہ ہمارے چینل جو ہے سب دیکھ رہے ہیں گلگت کی شہر شہری سب دیکھتے ہیں تو کیا ان کو آپ یہ کہنا چاہیں گے کہ وہ آپ کے کہے ہوئے بات پہ عمل کریں؟ وہ عمل کیا تو بہتر ہے، نہیں کیا تو زبردستی تو ہم نہیں کر سکتے ہیں، تو لوڈ شیڈنگ ہوگی نا پھر؟ نہیں ہوگی، بس بھگتنا پڑے گا لوڈ شیڈنگ ہوگا۔ ناظرین ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں ہمارے دوست جنہوں نے اپنی پوری سروس جو ہے وہ محکمہ برقیات میں کی اور اب جو ہے ریٹائرمنٹ کے لائف گزار رہے ہیں۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ عوام جو ہے وہ کوآپریٹ نہیں کرتی، وہ اویئر ہے کہ ان کے برقی باری آلات کے استعمال سے لوڈ پڑتا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ باری برقی آلات کا استعمال کر کے جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ میں کرانے میں جو ہے وہ کردار تو ادا کرتے ہیں، لیکن محکمہ برقیات سے تعاون نہیں کر کے جو ہے وہ نہیں کرتے ہیں۔ اگر تعاون کرے تو یقیناً جو ہے لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی۔ بہت اچھی بات کی ہے، میں راجہ اقبال مکون سے گزارش کروں گا کہ وہ ہمارے اس بزرگ کو جو ہے ہنی سارا ٹی وی کی طرف سے خوبصورت سا گفٹ پیش کرے۔ بہت بہت شکریہ سر، بڑی نوازش۔ آئیے کم سر، کیسے مزاج ہیں؟ ٹھیک ٹھاک جی۔ ناظرین ہمارے ساتھ پیر صاحب موجود ہیں جو علاقے کی ایک اہم شخصیت ہے، دن بھر ان کا پبلک ڈیلنگ کے ساتھ واسطہ رہتا ہے۔ ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ کیونکہ ہم تو گلگت کے شہری ہیں، جب سے آنکھ کھولی ہم لوڈ شیڈنگ کا سے دو چار ہوتے ہوئے رہے ہیں، ہنی سارا ٹی وی نے مہم شروع کیا ہوا کہ ہم نے جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ کو شکست دینا ہے، تو وہ شکست دینا اس طرح ہے کہ عوام میں اویئرنیس پیدا کر رہے ہیں کہ وہ بجلی کو بچت کرنے کی طرف آ جائیں اور باری برقی آلات کا استعمال نہ کریں، تو آپ کیا کہتے ہیں کون سے ایسے طریقہ ہے کہ عوام جو ہے اس پہ من و ان عمل کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بالکل جیسے میر صاحب نے فرمایا جی کہ باری برکم جو آلات ہیں، برقی آلات ہیں، ان کا استعمال کم سے کم کریں، تاکہ یہ ہوگا کہ اس سے بجلی بچے گی تو بجلی آئے گی۔ ٹھیک، اس کی بچت کے لیے پھر ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے، اگر ہمیں روشنی کے نیچے اگر گزارا کرنا ہے اپنا، تو پھر ہمیں برقی آلات کو اپنے کنٹرول میں رکھنا پڑے گا۔ بالکل، یہاں پر کنٹرول کا لفظ استعمال کیا ہے پیر صاحب نے، یقیناً عمل درآمد ہمیں کرنا ہوگا اور سختی کرنی ہوگی، ہمیں کچھ برداشت کرنا ہوگا، کیونکہ ہم سب چاہتے ہیں کہ گلگت شہر روشنی کا شہر بنے اور اس خواب کی تعبیر کے لیے ہم سب کو کنٹرول کرنا ہوگا۔ راجہ اقبال مکون سے گزارش کروں گا کہ وہ ایک خوبصورت سا گفٹ ہنی سارا ٹی وی کی طرف سے انہیں پیش کرے۔ بہت بہت شکریہ سر، بڑی نوازش۔ آئیے ناظرین آگے چلتے ہیں۔ جی ناظرین ہم اس وقت کشروٹ میں موجود ہیں اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر ہمارے یہ دوست اویئر ہیں کہ نہیں ہے۔ اجے رائے صاحب، اجے جی، السلام علیکم۔ کیا نام ہے سر آپ کا؟ منصور احمد سر۔ منصور احمد صاحب موجود ہیں، آپ نے جو ہے یہ الیکٹریشین کی دکان آپ کی اپنی ہے کہ ویسے بیٹھے ہیں؟ یہ ہمارے بھائی جان کیا ہے۔ اچھا، میں وہاں میں دکان میں ہر روز ڈپٹی میں آ کر یہاں بیٹھتا ہوں، ٹھیک، شام تک، اس کے بعد گھر میں جا کر کام بھی کرنا پڑتا ہے، اس کے بعد بس بیٹھے ہیں سر۔ بہت زبردست۔ کیا اس وقت بجلی کا کیا سسٹم ہے، آپ بجلی سے مطمئن ہیں؟ یہ بجلی کوئی صحیح بجلی نہیں آ رہی ہے سر گلگت بلتستان میں۔ تو اس کی وجہ کیا ہے کہ کیا عوام جو ہے وہ تعاون کرتے ہیں محکمہ برقیات کے ساتھ؟ کوئی بھی تعاون ہے، کسی گھر کے اندر ہیٹر لگی ہوں، کسی کے اوپر گیزر لگا ہوئے ہیں، انہیں کوئی پوچھنے والے لوگ یہاں پر نہیں ہیں، بجلی اس وجہ سے گلگت میں صحیح نہیں ہے۔ کیا آپ اس سال جو ہے ہنی سارا ٹی وی نے ایک مہم شروع کیا ہوا ہے کہ اس سال ہم جو ہے وہ گلگت شہر کو روشنی کا شہر بنانا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے عوام جو ہے وہ باری برقی آلات کا استعمال ترک کر دیں، ہم یہ کہنا چاہتے ہیں، تو آپ کیا کہتے ہیں کہ عوام سے آپ کیا کہیں گے کہ توقع رکھتے ہیں کہ وہ اس مہم کو کامیاب کریں گے؟ ہم کہتے ہیں کسی گھر کے اندر گیزر نہ ہو، ہیٹر نہ لگے تو بجلی ان شاء اللہ کلیئر ہوگا، اور کسی گھر کے اندر بازاروں میں لگ گیا تو نقصان ہے، سڑا نقصان ہے۔ بالکل، ہمارے اس بھائی نے بہت اچھی بات کی ہے کہ اگر جو ہے ہیٹر اور گیزر کا استعمال ریگولر رہتا ہے تو یقیناً جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ ہی رہے گی، اگر اس سے بچنا ہے، اس کو شکست دینا ہے، تو ہمیں اپنے گھروں کے اندر موجود ہیٹر اور گیزر اور دیگر جو باری آلات ہیں برقی، ان کو بند رکھنا ہوگا تاکہ لوڈ کم سے کم ہو اور گلگت شہر روشن رہے۔ میں راجہ اقبال مکون سے گزارش کروں گا کہ وہ خوبصورت سا گفٹ ہمارے اس دوست کو تحفہ پیش کرے۔ بہت بہت شکریہ سر، بڑی نوازش۔ آئیے ناظرین آگے چلتے ہیں۔ ہم اس وقت کشروٹ میں موجود ہیں، سرحد کیا تھا یار،
نیو اس وقت ہم کشروڑ میں موجود ہیں اور نیو سرحد جنرل اسٹور کے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم بات چیت کرتے ہیں۔ سر خیریت کے ساتھ ہے، کیا نام ہے سر آپ کا؟ عباد اللہ۔ عباد اللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اس وقت جو ہے وہ بجلی ہے کہ نہیں ہے آپ کے پاس؟ بجلی نہیں ہے، سامنے والے کے پاس تو ہے۔ ہاں ہماری بجلی خراب ہے کل سے۔ تو آپ نے ٹھیک نہیں کرایا تھا؟ ایک دفعہ کرایا، دوبارہ خراب ہو گئی۔ اچھا آج ہمارا پروگرام ہے کہ ہم کس طرح بجلی کو بچت کر لیں، تو انہوں نے پہلے ہی بچت کیا ہوا ہے۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں کہ لائن ہی ٹھیک نہیں، لیکن ایک ذمہ دار شہری کے جو ہے آپ گھروں میں جو ہے گیزر ہیٹر کا استعمال اس سردیوں میں کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ ہاں ضرورت کے مطابق کریں گے، کیونکہ بغیر گیزر کے تو گنجائش ہی نہیں ہے۔ تو کس اوقات میں کریں گے؟ اوقات کار میں تو رات کو لگائے اور صبح سویرے بند کریں۔ کتنے بجے لگائیں گے رات کو آپ؟ رات کو تقریباً 10 بجے لائٹ آتی ہے، 10 بجے جو ہے نا لگانا بہتر ہے۔ اچھا اسی کے ساتھ ایک سال لوڈ ڈالیں گے؟ کیا آپ یہ نہیں چاہتے ہیں کہ اس سال گلگت شہر روشنی کا شہر رہے اور ہم جو ہے یہ گیزر اور اس کا استعمال 2 مہینے اگر نہیں کر لے تو کیا ہوگا؟ گنجائش نہیں ہے، یعنی آپ کریں بغیر گیزر کے تو گنجائش نہیں ہے۔ انہوں نے دل کی بات کر لی ناظرین، سچی بات کر لی کہ گیزر کے استعمال کے بغیر جو ہے وہ ہم نہیں رہ سکتے، لیکن پھر بھی چاہیے ناظرین کی اس چیز کو استعمال نہ کیا جائے تاکہ گلگت شہر روشن رہ سکے۔ میں راجہ اقبال مکون سے گزارش کروں گا یہ خوبصورت سا گفٹ جو ہے وہ ہمارے اس دوست کو پیش کرے تاکہ ان کو یاد رہے کہ ہم نے بجلی بچانی ہے۔ بہت بہت شکریہ، بڑی نوازش۔ آئیے ناظرین آگے چلتے ہیں۔ جی ناظرین اس وقت میں روحان ٹیکنیکل مشینری کشروڑ کے سامنے کھڑا ہوں، یہاں پر ایک ٹیکنیشین لگے ہوئے ہیں، ان سے ہم بات چیت کرتے ہیں۔ یہاں پر جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں جنریٹرز بھی موجود ہیں اور یہ خود ایک موٹر بائک کو میں لگے ہوئے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ دیدار نام ہے، دیدار نام ہے ان کا۔ کیا آپ یہ ٹیکنیکل کام کرتے ہیں؟ جی بھائی جان۔ مجھے توجہ دیں گے تھوڑا؟ جی جی بھائی جان۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہاں پر اس سال آپ کے پاس جنریٹر خریدنے کے گاہک زیادہ آئے ہیں کہ کم آئے ہیں؟ کم آئے ہیں سر۔ کیا وجہ ہے؟ وجہ کیا ہے؟ لائٹ ابھی عام ہو گئی، اس وجہ سے ہو گئی ہے نا۔ جی تو کیا اس چیز کو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو لوڈ شیڈنگ ہر سال سردیوں میں ہوتی تھی، اس سال ہم سردیوں میں کس طرح کم کر سکتے ہیں؟ اس بارے میں تو کیا کہوں سر، لائٹ اس وقت صحیح آ رہی ہے، اگر لوگ گھر میں تھوڑا بچاؤ کریں تو ظاہر بات بالکل گیزر وغیرہ اگر استعمال نہ کرے تو ہو سکتا ہے کہ لوڈ شیڈنگ کم ہو جائے۔ بالکل، یہ خود ٹیکنیشین ہے ناظرین یہ بول رہے ہیں کہ اس سال جو ہے بجلی کی وافر مقدار ہونے کی وجہ سے جنریٹر جو ہے نہیں بک رہے اور گاہک بھی کم آ رہے ہیں۔ اگر جو ہے وہ اپنے گھروں میں گیزر اور ہیٹر کا استعمال جو ہے وہ کم کریں گے تو یقیناً اس سال جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی۔ ایک ماہر ہے، ان کے پاس کافی تجربہ موجود ہے، یہ جو بات کر رہے ہیں اپنے تجربے کی بنیاد پہ کر رہے ہیں۔ اور ہم جو ذمہ دار شہری ہیں گھروں میں، جو ہنی سارا کا پروگرام آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، ہم جو یہ کام کر رہے ہیں آپ لوگ تک یہ پیغام پہنچانے کے لیے کر رہے ہیں کہ ان پر عمل کرنا ہے اور ہم نے لوڈ شیڈنگ کو بگانا ہے اور گلگت شہر کو روشنی کا شہر بنانا ہے۔ میں راجہ اقبال مکون سے گزارش کروں گا کہ وہ ایک خوبصورت سا گفٹ ہمارے اس دوست کو دیں۔ بڑی نوازش، آئیے ناظرین آگے چلتے ہیں۔ ناظرین اس وقت ہم کشروڑ میں موجود ہیں اور اشتیاق برادرز جنرل اسٹور کے سامنے موجود ہیں، ہم ان بھائی سے کچھ بات چیت کریں گے اور دیکھیں گے کہ یہ کیا پیغام دیتے ہیں ہمارے دوستوں کو۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم جناب، کیا نام ہے سر آپ کا؟ میرا نام محمد سلیم ہے۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے یہ سلیم صاحب جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت زبردست قد و قامت دیا ہوا ہے، اگر نیچے بیٹھ جائیں گے تو ہم آپ کے برابر ہو جائیں گے۔ تو کیا نام ہے سر آپ کا؟ محمد سلیم۔ محمد سلیم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، بجلی نہیں ہے آپ کے پاس؟ لائٹ سر ہے، وہ یہاں سے وہ گرپ نکالے ہوئے ہیں۔ کیوں؟ ویسے بس ابھی چھٹی کر رہے تھے تو میں نے کہا ابھی کیا لگائیں گے۔ جی بالکل، ناظرین دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے اس دوست نے جو ہے ہمارے کہنے سے پہلے ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ خود جو ہے بجلی بچانے کے لیے اور اس کے مضر اثرات سے بھی محفوظ رہنے کے لیے اقدامات یہ قبل از وقت ہی کر لیتے ہیں۔ آج جو ہمارا پروگرام ہے جو بجلی بچانے کے متعلق ہے، یہ بھائی ہمارے دوستوں کو اچھا پیغام دے سکتے ہیں کہ ہم کس طرح جو ہے برقی رو بچا کر جو ہے وہ اس سال لوڈ شیڈنگ سے بچت ہو سکتے ہیں، بچا سکتے ہیں اپنے شہر کو۔ بس سر ہم جتنی کوشش کریں گے، کم سے کم لائٹ استعمال کریں گے، گیزر کا استعمال وغیرہ کم کریں گے تو اتنی زیادہ بجلی زیادہ ہوگی، جس کی وجہ سے ہمیں لائٹ زیادہ مل جائے گی۔ جی تو اس طرح ہمیں اپنے آپ کو تھوڑا خود قابو میں رکھنا پڑے گا۔ جی
جی بالکل، سلیم صاحب نے بہت اچھی بات کی ہے اور یہ ایک مثالی، انہوں نے عملی طور پہ بھی یہ خود کام کر رہے ہیں کہ یہاں پر جو ہے بجلی کا استعمال بہت کم کر رہے ہیں، اور یہاں انہوں نے سیور لگایا ہوا ہے جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اویئر ہے اور علاقے میں جو ہے روشنی برقرار رکھنے کے لیے جو ہے ایسے ہی شہریوں کی ضرورت ہے جو ذمہ داری کا مظاہرہ کرے۔ راجب اقبال مکون سے گزارش کروں گا کہ وہ ہنسارا ٹی وی کی طرف سے خوبصورت سا گفٹ سلیم بھائی کو دے تاکہ جو ہے انہیں یاد رہے کہ یہ ایک ذمہ دار شہری ہیں۔ بہت بہت شکریہ، بڑی نوازش۔ آئیے ناظرین آگے چلتے ہیں۔ جی ناظرین، اس وقت ہم کشروٹ میں موجود ہیں اور ہمارے علاقے کی معروف شخصیت دادا ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ان سے ہم پوچھنے چاہیں گے کہ اس سال جو ہے وہ ہنسارا ٹی وی نے مہم شروع کیا ہوا ہے کہ ہم بجلی کو جو ہے بچائیں اور گلگت شہر کو لوڈ شیڈنگ سے بچائیں، تو اس میں جو ہے وہ کس طرح جو ہے کون سا پیغام ہے، کس طرح بچائیں طریقہ بتائیں۔ یار میں خود یہ سوچ رہا تھا، میں صبح کی فجر کی نماز پڑھتا ہوں، نماز پڑھنے کے بعد میں واک کرتا ہوں سر، تو میں روڈ پہ آتا ہوں تو دیکھتا ہوں اکثر بے جا لائٹیں آن ہوتی ہیں، تو ہمارے عوام کو چاہیے کہ فالتو لائٹوں کو کم از کم وہ بند کیا جائے، تو گلگت میں لوڈ شیڈنگ ہو ہی نہیں سکتا ہے، بجلی وافر مقدار میں ہے، استعمال غلط ہے، تو ہمارے عوام کو چاہیے کم از کم فالتو لائٹوں کو بند کیا جائے۔ تو میری گزارش ہے عوام سے، خصوصاً عوام سے، کہ لائٹ مطلب فالتو نہ جلائیں۔ جی بالکل، دادا نے بہت زبردست اور بہت پیاری بات کی ہے کہ بجلی وافر مقدار میں تو موجود ہے۔ میں یہ بھی چاہتا تھا، وہ جو لائٹیں مجھے نظر آتی ہیں میں چاہتا تھا یار ان کو میں پتھر سے مار کے مطلب بجھا دوں، توڑ کے مطلب اس کو تاکہ بجلی بچاؤں۔ ماشاءاللہ، بہت زبردست، میری کوشش رہی ہے، ایک دو میں توڑنے کی کوشش بھی کی، پھر میں نے سوچا یار برا لگے گا نہیں کریں گے۔ ایک ذمہ دار شہری کبھی بھی غیر مہذب اقدامات نہیں اٹھاتا، لیکن یہاں پر جو ہے انہوں نے بہت پیاری بات کی کہ وہ لوگ جو نمائشی فالتو بتیاں جو جلا کر جو ہے بجلی کا ضیاع کر رہے ہیں اور لوڈ شیڈنگ کے کرنے میں مرتکب ہو رہے ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ فالتو بتیوں کا استعمال کم کر لیں، کیونکہ ان کا کہنا بھی یہ ہے کہ بجلی وافر مقدار میں موجود ہے، اس کا استعمال غلط ہے اور ہمیں غلط استعمال سے۔ خصوصاً ایک اور میرے ایک وہ ہے کہ یہاں ہمارے یہاں اس وقت نان لوکل لوگ بہت زیادہ ہے، وہ جو کرایہ دار ہیں ادھر آس پاس میرے پٹان بھی ہوں گے، ٹھیک ہے، اور وہ لوگ زیادہ تر ہیٹر کا استعمال کرتے ہیں، اس ہیٹر کے لیے خصوصی کوئی تار وہ لگایا جائے، فیوز لگایا جائے کہ کوئی ہیٹر استعمال نہ ہو، کیونکہ ایک ہیٹر جلانے سے میرے خیال ہے 50 بلب سیور کے جلانا برابر ہے۔ ایک ہیٹر جلانا جو ہے وہ 200 سیور بلب کے وہ جلانے کے برابر ہے، بالکل صحیح فرمایا آپ نے۔ اس کے لیے کوئی ایکشن ہونا چاہیے، کوئی ایک ٹیم ہونی چاہیے، آپریشن ہونا چاہیے، بالکل فوجیوں کی طرح آپریشن کرنا ہے، تب جا کے ہمارا بجلی بچت ہو سکتا ہے، ادر وائز بجلی پھر اسی طرح لوڈ شیڈنگ ہوگا، اور بچے ہمارے مطلب ہے تعلیم سے گئے ہیں، ٹھیک ہے کہ نہیں ہے، چند لوگوں کی وجہ سے اگر ان کو اوپر قابو پایا جائے تو میرے خیال میں بجلی، میں نے پھر کہا اب بھی کہتا ہوں، وافر مقدار میں موجود ہے، اور خصوصاً اس وقت جو گلگت کے اندر ہمارا جو ڈپارٹمنٹ ہے، ورک ڈپارٹمنٹ ہے، واٹر اینڈ پاور، جس کا ایک چین صاحب ہے، آر اے صاحب ہے، انجینئر سارے جتنے بھی بہت اچھے اور بہت مطلب محب وطن پارٹی ہے، وہ بہت کوشش کرتے ہیں کہ بھائی علاقے میں لوڈ شیڈنگ نہ ہو اپنے طرف سے، لیکن اب عوام کا بھی فرض بنتا ہے کہ بھائی ان کے ساتھ بھی تعاون کرے اور عام لائٹوں کو بھی بند کرے، اور خصوصاً یہ ہیٹر والوں کے لیے میرے ڈپارٹمنٹ سے بھی گزارش ہے کہ وہ ایک ٹیم بنائے اور آپریشن کرے، اور ہر گھر گھر میں یہ مطلب ہے کہ ہیٹر کو چیک کرے اور ان کے اوپر بھاری جرمانے عائد کرو، ان کے گھر کے لائنیں کاٹ دیں، میں تو یہی کہوں گا گھر کے لائنیں کاٹ دی جائے۔ دادا نے جو بات کی ہے یقیناً اگر اس قسم کے عملی اقدامات اٹھائے جائے تو گلگت شہر روشنیوں کا شہر بن جائے گا۔ میں راجہ اقبال مکون سے گزارش کروں گا کہ وہ ہنسارا ٹی وی کی طرف سے خوبصورت سا گفٹ دادا کو پیش کر لیں۔ بہت بہت شکریہ، بڑی نوازش۔ آئیے ناظرین آگے چلتے ہیں۔ جی ناظرین، ہم کشروٹ میں موجود ہیں، یہاں پر ہماری یوتھ کھڑی ہے، اور یوتھ جو ہے وہ کسی بھی معاشرے کی ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے، اگر یہ طے کر لے اور یہ
متحیہ کر لے کہ ہم جو ہے اپنے شہر میں، اپنے علاقے میں، اپنے ایریے میں غیر ضروری فالتو بتیاں اگر ہم بند کرانے میں کامیاب ہوتے ہیں تو یقیناً ہمارے گھر روشن ہوں گے اور گلگت شہر روشن ہوگا۔ میرے ساتھ ایک بھائی موجود ہے۔ جی آپ کا نام؟ میرا نام سجاول حسین ہے۔ سجاول حسین ہمارے ساتھ موجود ہے، آپ کیا کہتے ہیں کہ گلگت شہر کو روشن رکھنے کے لیے ہم محکمہ برقیات سے کس طرح تعاون کریں کہ گلگت شہر جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ سے محفوظ رہ سکے گا؟ بھائی میں تو یہ کہوں گا، ہمارے گلگت بلتستان میں آپ کو پتہ ہے کہ ہم لوگ جب بھی سردیاں سٹارٹ ہوتی ہے تو گھر میں جو مطلب ہمارے پاس جو بھی ہم کام کرتے ہیں وہ ہیٹر میں کرتے ہیں، اور ہمارے پاس کیا ہوتا ہے، اوور لوڈ ہوتے ہیں۔ چلو ایک ہیٹر چلایا تو بات ہے، کیا کرتے ہیں ہیٹر دو تین ہیٹر بھی رکھیں گے، ساتھ میں کیا کریں گے ہیٹر رکھ کے، اور یہ غیر ضروری بلب ابھی آپ وہاں پہ میں نشاندہی کروں گا۔ دیکھیں ادھر اس ہوٹل میں اس ٹائم روشن آپ کو صحیح طریقے سے نظر آتا ہو نا، سب کچھ نظر آتا ہے۔ دیکھا اس وقت اس ہوٹل میں کتنے سارے بلب لگے ہوئے ہیں، یہاں پہ کوئی انسپکٹر آ کے یہ نہیں کہتا ہے کہ برقیات کے یہ آپ نے غیر ضروری لگایا ہے۔ تو یہ میری اپیل یہ ہے، میں واٹر اینڈ پاور کے سیکرٹری صاحب سے اور واٹر اینڈ پاور کے منسٹر صاحب سے یہ اپیل ہے کہ یہاں پہ ایک انسپیکشن کمیٹی قائم کرے، ٹیم قائم کرے، جو گھر گھر میں رات کو چھاپے لگائے، رات کو دن کو نہیں، رات کو چھاپے لگائے، چھاپے لگے کہ ہیٹر برآمد کرے، ہیٹر برآمد کے اگر وہ گورنمنٹ امپلائی کے گھر سے ہیٹر پایا جاتا ہے، ہیٹر یوز کیا جاتا ہے، تو گورنمنٹ امپلائی کا کیا کرے، اس کی ایک مہینے کی تنخواہ کاٹ دے، ایک مہینے کی تنخواہ کاٹ۔ کاروباری حضرات ہیں تو اس سے ضبط کر کے 5-6 ہزار روپئے جرمانے کرے۔ آپ دیکھیں ان شاء اللہ تعالیٰ یہ جو ہمارا پیریڈ ہے نومبر سے لے کے ہمارے تک جو پیریڈ ہے، یہ پیریڈ میں ہمارے پاس اچھی اور بہترین بجلی ہمیں پرووائڈ ہوگی۔ سر جی بالکل، ہمارے شہری جو ہے بہت اچھے ہمیں تجاویز دے رہے ہیں، بہت اچھی تجاویز دے رہے ہیں کہ اگر اس پہ جو ہے سختی بھی کیا جائے، کوئی جزا سزا کا سلسلہ بھی قائم کیا جائے تو یقیناً جو ہے عوام جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ کو کم کرنے میں خواہ مخواہ تعاون کریں گے۔ ہمارے ساتھ ہمارے ایک بزرگ بھی موجود ہیں۔ جی السلام علیکم۔ یہ صرف آپ بجلی کے بارے میں لے رہے ہیں کہ اور کسی چیز کا بھی انٹرویو؟ بجلی کے بارے میں۔ اچھا بجلی کے بارے میں، جناب میرا نام جہانگیر ہے، میں ایس او ریٹائر ہوں ہیلتھ سیکٹریٹ سے۔ تو بجلی کے بارے میں یہ ہے کہ محکمہ تھوڑا سا انٹرسٹ لے لے، اس کے بعد میری رائے کے مطابق یہ علماء صاحبان سے تعلق رکھے، علماء کو بتا دیں کہ مسجدوں سے آپ یہ فتوا دے دیں کہ یہ حرام ہے اس طرح گیزر میزر جلا کے نماز پڑھنا۔ دوسری سب سے بڑی ہماری ادھر انڈسٹری رکاوٹ یہ ہے کہ یہ ہوٹل والے جتنے بھی ہیں، ہوٹل والے اپنے لائٹ صبح بند نہیں کرتے ہیں، تو ان پہ ان کی ایک خصوصی ٹیم ہو جو ان کے بلب کو توڑے یا کوئی جرمانہ کرے، اور دن کو بھی راجہ بازار میں اور یہاں بازاروں میں روشنی جلتی رہتی ہے بغیر مقصد کے، کوئی مقصد ہو جلائیں تو پھر ٹھیک ہے۔ تو یہ خاص کر ہوٹلوں کی جو لائٹیں ہیں وہ صبح 8-9 بجے تک جلتی رہتی ہیں، تو محکمے کو چاہیے کوئی ان کے اوپر ایکشن لے لے، کچھ جزا سزا کا ہو۔ سچویشن ہے کہ کسی نے کمپنسیشن کھا کے 2-2 سال تک زمینیں نہیں دی ہے، گورنمنٹ کی طرف سے کوئی وہ اعتراض نہیں ہے، 2-3 سال میں پیسے کمپنسیشن کھائے ہیں، روڈ کے لیے جگہ نہیں چھوڑتے ہیں، اور یہ خاص کر ہمارے وزیر اعلیٰ کے مالے میں یہ پوزیشن ہے۔ جی ناظرین، جیسے کہ ہمارے اس بھائی نے جو ہے دل کے داغ مکمل کھول کر آپ کو دکھا دیے کہ کتنے پھپھوندے ان کے جگر میں پل رہے ہیں، اگر ان کا علاج جو ہے یقیناً جزا و سزا سے ہی اس کا ممکن ہے، اور شاہراہ کو واگزار کرانا ہر مہذب شہری کا فرض بھی بنتا ہے اور یہ ایمان کا حصہ ہے کہ کسی کے لیے راستہ کھولنا جو ہے یقیناً جو ہے صدقہ جاریہ ہے، اور اس پہ جو ہے عمل درآمد کرنا ہم سب کا فرض ہے۔ اسی کے ساتھ ہمارے بھائی نے بہت اچھی بات کی کہ ہوٹلوں میں جو بجلی کا نظام یہاں پر ہے اور جس ترتیب سے یہاں پر جو ہے یوز کیا جا رہا ہے، اس کو ایک قانون کے دائرے میں لایا جائے تاکہ بجلی محفوظ رہ سکے۔ میں راجہ اقبال مکون سے گزارش کروں گا کہ ہمارے اس دوست کو ایک خوبصورت سا گفٹ پیش کرے تاکہ ان کو یاد رہے کہ انہوں نے ہم سے کچھ بات چیت کی تھی۔ بہت بہت شکریہ، بڑی نوازش۔ آئیے ناظرین آگے چلتے ہیں۔ اس وقت ہم کش روڈ میں موجود ہیں اور ہمارا پروگرام ہے کہ ہم عوام میں آگاہی پیدا کریں کہ وہ بجلی بچت کرے تاکہ ہم لوڈ شیڈنگ سے محفوظ رہ سکے۔ یہاں پر ایک دوست موجود ہے، ہم ان سے بات چیت کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ کیا نام ہے سر آپ کا؟ صادق ولی۔ صادق ولی ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ شرعی لحاظ سے جو ہے وہ، اور اس کے علاوہ اخلاقی لحاظ سے ہماری جو معاشرت ہے، طرز معاشرت ہے، وہ ہمیں کیا کہتی ہے کہ کسی بھی چیز کا ضیاع جو ہے وہ جس سے ہمسائے کو نقصان پہنچے اس سے ہمیں بچت رہنی چاہیے؟ تو
بجلی بچا کے ہم جو ہے اپنے ہمسائے تک بجلی پہنچاتے ہیں، مسجد، کارخانے، دیگر جو ہیں اتر تک پہنچاتے ہیں، لیکن یہاں پر جو ہے اس وقت جو ہے غیر ضروری آلات کا استعمال بہت زیادہ ہو رہا ہے، تو اس کو روکنے کے لیے آپ ہمارے عوام سے کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال النبی قال اللہ تبارک و تعالی ولا تصرفوا ان اللہ لا يحب المسرفین، وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم الا کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتہ. اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ اسراف نہ کرو، اس لیے کہ اسراف کرنے والا شیطان کا بھائی ہوتا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تم میں سے ہر شخص نگہبان ہے، راعی ہے، چرواہا ہے. جس طرح ایک چرواہا اپنے رعایا کی، اپنے ریوڑ کی نگہبان ہوتا ہے، اس کی نگہبانی کرتا ہے، اس کی حفاظت کرتا ہے، اسی طرح ہر انسان کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے نگہبان بنایا ہے. اب اس حدیث کو ہم اپلائی کر سکتے ہیں اپنے وجود کے اوپر، اپنے گھر کے اوپر. اگر ہم سکول سے وابستہ ہیں تو اپنے سکول، اگر کسی آفس سے اگر ہم وابستہ ہیں تو ہم اس حدیث کو وہاں اپلائی کر سکتے ہیں. زندگی کے ہر شعبے سے متعلق آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ایک وسیع ارشاد فرمایا ہے کہ ہر شخص ذمہ دار ہے، اپنی ذمہ داری احسن طریقے سے نبھائے، کل قیامت کے دن اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا. بجلی کے حوالے سے آپ نے سوال کیا ہے، تو یہ بہت اچھا ٹاپک ہے کہ بجلی، ہم یہاں شکایت اپنے حکمرانوں سے بھی کریں گے اور اپنی پبلک سے بھی کریں گے. حکمرانوں سے شکایت بئی معنی ہے کہ ہمارے یہ حسین خطہ جو گلگت بلتستان ہے، قدم قدم پر ہم دیکھتے ہیں چشمے ہیں، آبشارے ہیں، پانی کا اتنا زیادہ یہاں پر وافر مقدار میں اللہ نے ایسی عظیم نعمت سے ہمیں نوازا ہے کہ جو دور دراز سے لوگ یہاں پر آتے ہیں، وزیٹرز آتے ہیں، وہ یہاں آ کر اس پانی کو دیکھ کر اس کی شفافیت اور اس کے جو فوائد ہیں وہ گن گن کر نہ ختم ہونے والی ایک داستان سناتے ہیں. تو یہاں یہ اللہ رب العزت نے اس حسین خطے کو یہ بہت بڑی نعمت سے نوازا ہے. تو یہ پانی جو ہے، یہاں ہمارے حکمران جو ہیں وہ اس پانی سے، دریا سے اور یہاں جو نالے بہتے ہیں ان سے ڈیم کی صورت میں اس پانی کو بچا کر اس سے اتنی زیادہ بجلی یہاں سے پیدا ہو سکتی ہے کہ نہ صرف یہ چھوٹا سا خطہ گلگت بلکہ پورے پاکستان کو یہاں سے بجلی کی ترسیل ہو سکتی ہے. لیکن کیا کہا جائے، حکمران ہماری ہی بد اعمالیوں کی وجہ سے ایسے حکمران ہم پر مسلط ہوتے ہیں جو اپنی اس امانت کو امانت نہیں سمجھتے اور اپنی ذمہ داری کو احسن طریقے سے نہیں نبھاتے، جس کی وجہ سے یہاں بجلی کی پیداوار کی بہت زیادہ قلت ہے اور کمی ہے. اور پبلک سے بھی شکایت یہ ہے کہ جتنی مقدار میں بجلی ہے اس کا صحیح استعمال نہیں ہوتا ہے، ضیاء بہت زیادہ ہوتا ہے. یہ نہیں ہونا چاہیے، ہر انسان کو انسانیت کا جو ہے اپنے سینے کے اندر انسانیت کا جذبہ ہو، دوسرے کو فائدہ پہنچے. مجھے اگرچہ تھوڑا سا میں مشقت برداشت کر لوں، تکلیف ہو جائے، لیکن میرے پڑوسی کو، میرے دوسرے بھائی کو وہ سہولت پہنچے. اگر یہ جذبہ، یہ اگر احساس ہر انسان کو ہوگا تو پھر بجلی کی بچت بھی ہوگی اور سارے جتنے بھی یہاں کے باسی ہیں گلگت کے، وہ اس پریشانی سے دوچار نہیں ہوں گے. جی، مولانا صاحب نے بہت پیاری بات کی ہے کہ ہر ایک کو اپنی ذمہ داری کا اگر احساس ہوگا تو یقیناً جو ہے ہم جو ہے ایک اچھا معاشرہ، ایک فلاحی معاشرہ قائم کرنے میں کامیاب ہوں گے. اور ہمارا خواب بھی یہ ہے کہ ہم ایک فلاحی معاشرہ بنائیں جس میں سب کے سب برابر ہوں اور سب کو وسائل میں کی تقسیم کار جو ہے مناسب ہو اور سب کو وہ سہولیات ملے جو ریاست دیتی ہے. راجہ اقبال مکون سے گزارش کروں گا کہ وہ ہنسارا ٹی وی کی طرف سے خوبصورت سا گفٹ جو ہے مولانا صاحب کو پیش کریں. ناظرین، آج کا پروگرام آپ نے دیکھا، ہم نے یہ پروگرام آج کشروڈ میں کیا تھا. ہنسارا ٹی وی کی آگاہی مہم ہے جس کا مقصد یہ ہے کہ گلگت شہر کو روشن بنانا ہے. آپ جو ہے محکمہ برقیات سے تعاون کریں، ہم اور ہمارے ساتھ جو دوست احباب جو پیغام دے رہے ہیں ان پہ عمل درآمد ہی کرنا ہمارا جو ہے خاصہ ہونے چاہیے، تاکہ آئندہ آنے والے جو 3 مہینے اس میں ہمیں لوڈ شیڈنگ کی شکل نہ دیکھنی پڑے. اسی پیغام کے ساتھ اپنے میزبان پرویز میر، راجہ اقبال مکپون اور پروگرام منیجر پریس موسیٰ اسیر کو اجازت دیجیے گا. پھر ملتے ہیں ایک اچھے پروگرام کے ساتھ. اللہ نگہ